अस्सलाम वालेकुम मोहतरम नाजरीन, आपने मोजज़ात के बारे में सुना तो होगा कि मोजज़ात कैसे होते हैं, लेकिन आप शायद ये साइंस ना जानते हो कि ये भी अल्लाह ताला के अता करदा असूलों में से एज पर द लॉज ऑफ नेचर इट इज़ आल्सो ए साइंस. आई विल प्रूव टुडे इन ए वेरी साइंटिफिक वे कि हाउ मिरेकल्स हैपन्स, हाउ कैन यू अट्रैक्ट इन योर लाइफ मिरेकल्स. आपने it is as good a science. Law of gratitude is as good a science as other laws of the science. That is third law of Newton, that is action and reaction are always equal and in opposite reaction. Similarly, there is a law as far as the energy is concerned, that is perpetual transforming of energy. That is हम बोलें या सोचें लहरें पैदा होती हैं. That is मैं इस वक्त बोल रहा हूँ तो आवाज़ आप तक आ रही है. अगर मैं चाहूँ दूर तक आवाज़ जाओ, आप मस्जिद से अजान की आवाज़ कैसे सुनते हैं, खुतबे की आवाज़ कैसे सुनते हैं, जलसे जुलूसों में बड़ी बड़ी जो स्पीकर यूज़ किए जाते हैं वो कैसे सुनते हैं? इसलिए कि उसमें एक ट्रांसफार्मर आपकी जो आवाज़ है उसको फ्रीक्वेंसी उसकी चेंज कर देता है, और जैसे फ्रीक्वेंसी बढ़ती जाती है, एज यू कैन सी ऑन द चार्ट, वेवलेंथ छोटी होती जाती है और उसकी पेनिट्रेशन पावर भी बढ़ती जाती है. दैट इज हमारी आंखें तो सिर्फ 0.400 to 0.700 नैनोमीटर्स के दरमियान देख रही हैं ना, लेकिन सिग्नल तो मोबाइल के इस जगह भी आ रहे हैं, आप जिस कमरे में सुन रहे हैं उस जगह भी आ रहे हैं, तो वो 1 मेगाहर्ट्ज फ्रीक्वेंसी से अबव है ना. दैट इज फ्रीक्वेंसी बढ़ती गई, वेवलेंथ छोटी होती गई और पेनिट्रेशन पावर बढ़ती गई. तो जब मस्जिद से अजान सुनते हैं तो वो उनको फ्रीक्वेंसीज को बढ़ा देते हैं और वो दूर तक आवाज़ जाती है. अगर आपकी अपनी सोचों की फ्रीक्वेंसीज को बढ़ा दें तो उससे भी तो वेव्स पैदा होती है ना. वो सोचों की फ्रीक्वेंसी दैट इज यकसू सोचों के साथ खुशू खजू के साथ मांगे. और अगर मैं ये कहूँ कि 24 घंटे में इंसान को 12 से 72 हज़ार तक ख्यालात आते हैं और सतह पे वो ख्याल आता है, आप उसको तवज्जो देते हैं, उस थॉट पावर को तवज्जो, इट इज़ ए पावर, इट इज ए थॉट पावर. वो क्योंकि एक्शन में आपका थॉट ही कन्वर्ट होता है. एज यू कैन सी द साइकिल ऑन द चार्ट. पहले ख्याल आया ना किसी चीज का, फिर वो एक्शन में ढला. तो क्योंकि एनर्जी ने ट्रांसफॉर्म होना है इन फिजिकल वे एज पर द लॉज ऑफ द साइंस. वो चलती हैं, जो भी लहरें चलती हैं उन्होंने अल्टीमेटली एक जगह पे पहुंच के कन्वर्ट होना है इन फिजिकल फॉर्म. अगर आप टेलीपैथी की बुनियाद समझ पाएं, यानी आप सोचों को यकसू करके सोचें तो वो इतनी दूर तक जाती हैं, बहुत दूर तक जाती हैं. यानी उनकी फ्रीक्वेंसीज जब यकसू सोची होती है तो बहुत बढ़ जाती है. ग्रेटिट्यूड, द लॉ ऑफ ग्रेटिट्यूड इज कि आप जितना अल्लाह ताला का शुक्र अदा करेंगे उतना ज्यादा अपनी जिंदगी में अट्रैक्ट करेंगे. हाउ? जो शुक्राने की सोचें हैं या पॉजिटिव सोचें हैं, एज पर लॉ ऑफ फ्रीक्वेंसीज दोस ट्रेवल एट ए फास्टर फ्रीक्वेंसी, तेज फ्रीक्वेंसीज पे जाती हैं, बढ़ी हुई फ्रीक्वेंसीज पे जाती हैं. और जो नेगेटिव सोचें, मेरे कुछ नहीं मिला, मेरे साथ ही ऐसा क्यों हो रहा है, मेरे साथ ही रवैया क्यों लोगों का ऐसा है, मुझे नाकामियां क्यों सामना करना पड़ता है, मेरे हालात ही क्यों बुरे रहते हैं, ये स्लो फ्रीक्वेंसीज पे जाती हैं नेगेटिव थॉट्स. स्लो फ्रीक्वेंसीज जाती हैं. और जैसे मैंने कहा कि एज पर लॉज ऑफ ट्रांसफॉर्मिंग एनर्जी, परपेचुअल ट्रांसफॉर्मिंग ऑफ एनर्जी, द लॉ इज दैट सिमिलर फ्रीक्वेंसीज कोइंसाइड विद सिमिलर फ्रीक्वेंसीज. जो एक जैसी फ्रीक्वेंसीज हैं वो उसी जैसी फ्रीक्वेंसीज को अट्रैक्ट भी करेंगी और मिलेंगी भी, कोइंसाइड भी करेंगी. सिमिलर फ्रीक्वेंसीज कोइंसाइड विद सिमिलर फ्रीक्वेंसीज. और अगर आप पॉजिटिव सोचें रखेंगे, शुक्राने की सोचें रखेंगे, तो वो दूर तक फास्टर फ्रीक्वेंसीज पे जाएंगी. और ये यूनिवर्स भरी पड़ी है, वो आपको अट्रैक्ट वही चीज़ों के साथ करेगी जो इस दुनिया में फजा में बिखरी हुई हैं. दैट इज पॉजिटिव. देयर इज नथिंग लिमिटेड विद द नेचर. सप्लाई की कोई कमी नहीं है, बेशुमार कोई दौलत की कमी नहीं है. अल्लाह ताला के खजाने
وہ کہتے ہیں بھر گئے لینے والوں کے، جو مانگا انہوں نے ان کو مل مل کے وہ لیتے لیتے تھک گئے، لیکن دینے والا نہیں تھکا۔ اس کی سپلائی انلمیٹڈ ہے۔ ہم مانگیں تو صحیح اس انداز میں، شکرانے کے ساتھ، اینڈ دس لا آف گریٹیٹیوڈ کین برنگس میریکل ان یور لائف۔ لیٹس سے ہم جب یکسو سوچوں کے ساتھ نہیں سوچتے، لیٹس سے ایک سوچ ہے ہماری، اس کو سطح پہ نہیں رکھتے، ڈسکنٹینٹمنٹ میں چلے جاتے ہیں۔ اگر میں یہ کہوں کہ یہ موبائل ہے، اس کے اندر کیا ہے؟ ایک ڈبہ اور ایک سم۔ ہمارے اندر کیا ہے؟ ہمارا جو جسم ہے وہ ایک یہی جو باکس ہے اسی کی طرح بہیو کرتا ہے، اور اس کے اندر ایک روح چھپی ہوئی ہے جو دماغ کے راستے اصل تک کنیکٹڈ ہے، اس کا رابطہ ہر لمحے رہتا ہے۔ جیسے میں اگر اس سے نکال کے سم کو ادھر رکھ دوں تو اس میں سے سگنل تو آتے رہیں گے، لیکن اس کو سننے کے لیے اس باکس کی ضرورت ہے۔ تو جسم کی، دماغ کی ضرورت اس لیے ہے کہ اس کو جو اس میں سگنلز آ رہے ہیں ہماری سول میں، جو اس وقت آتی ہے جسم میں داخل ہوتی ہے جب بچہ ماں کے پیٹ میں 3 مہینے کا ہوتا ہے اور دل دھڑکنے لگتا ہے، ایک دم کوئی چیز انٹر ہوتی ہے، اور جب نکل جاتی ہے تو یہ سارا جسم اتنا بھاری بھرکم، اتنا بڑا، ویسے ہی کہ ویسا ہی رہ جاتا۔ اس میں پھر کیونکہ یہ تو وہ چیز نہیں ہے، امام غزالی فرماتے ہیں، یو کین فائنڈ اٹ آن دا نیٹ، دا لاسٹ ورڈز آف امام غزالی، کہ میں تو وہ نہیں ہوں جو تم سمجھ رہے ہو۔ جب فوت ہوتے ہیں تو ان کی تحریر ملتی ہے تکیے کے نیچے سے کہ یہ جس کو تم رو رہے ہو وہ تو ہڈیاں اور گوشت پوست ہیں، میں تو ایک روح ہوں۔ ناظرین، ہماری روح ایک مینڈیٹ لے کے آئی ہے، اس کا مسلسل رابطہ مالک کل سے ہے، وہ جو کل خزانوں کا مالک ہے، جو کل کائنات کا مالک ہے، اور اس کی کائنات اتنی بڑی ہے کہ اب ہم تو ایک ذرے سے بھی، چونٹی سے بھی چھوٹے ہیں۔ ہماری زمین کے مقابلے میں ہم کچھ بھی نہیں نا، پوری زمین کے مقابلے میں، ارتھ کے مقابلے میں، اور ارتھ از ریوالونگ اراؤنڈ دا سن، ہے نا، آربٹ میں، اور اس طرح کے یہ کہ 200 سے زیادہ کانسٹیلیشنز ابھی تک سائنسدان دریافت کر رہے ہیں، اور متفق ہیں کہ اور بہت سی ہیں جن تک ابھی تک رسائی ممکن نہیں ہے، لیکن سب سائنسدان متفق ہیں وہ مالک کل ان سب کائناتوں کا مالک ہے، اور اس کے پاس خزانوں کی کوئی کمی نہیں۔ لیکن آپ کو اٹیکٹ کرنے کا انداز چاہیے، یعنی آپ سوچیں، پازیٹیو رکھیں، ہر وقت اس کا شکر ادا کرتے رہیں، ہر وقت نعمتیں تو ہر ایک کو ملی ہیں نا۔ لیٹس آپ نے وہ چلتے ہوئے کسی کو دیکھا ہوگا جس کی آنکھیں کام نہیں کر رہی، تو آپ جو آنکھوں والے ہیں ان کو اس بلیسنگ کا، ہر ایک کو نعمتیں ملی ہوئی ہیں، شکرانہ ادا کرنا چاہیے۔ ہمیں جو کچھ ملا ہے ان پہ شکرانہ ادا کرنا چاہیے، ہمیں اس چیز پہ ڈویل کرنا چاہیے جو ہمیں مل گیا ہے۔ ہم نیچے کی طرف دیکھنے کے بجائے اوپر کی طرف کیوں دیکھتے ہیں کہ ہم سے زیادہ دوسرے کو ملا ہوا ہے؟ ہم کیوں حسد اور رشک محسوس کرتے ہیں؟ وہ نیگیٹو انداز ہے، نیگیٹو سوچیں ہیں، اور یہ نیگیٹو سوچیں ہیں یہ کمپیٹیٹو اسپرٹ میں لاتی ہیں کہ اس کو اتنا مل گیا، مجھے کیوں نہیں ملا اتنا۔ اللہ تعالیٰ سب سے بڑی کنٹینٹمنٹ ہے، وہ قناعت ہے، جو ایک غریب آدمی کو بھی اگر نصیب ہو تو اس کے پاس بہت بڑی دولت ہے، اور وہ بھی اگر اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرے تو اللہ تعالیٰ اس کو بہت ادا کرے گا۔ اور جن کو نہیں ملتا کیونکہ وہ انداز میں اس میں سوچتے رہتے ہیں کہ منفی سوچوں میں رہتے ہیں کہ مجھے کچھ نہیں ملا، مجھے کچھ نہیں مل سکا، میری ناکامیاں ہی کیوں مقدر ہیں، میرے ہی حالات ایسے کیوں ہیں، اور جب وہ ایسا سوچتے ہیں تو پھر نیگیٹو فریکوینسیز کو انسائڈ ود نیگیٹو فریکوینسیز، اور ان کو وہی ملتا ہے جو سوچوں میں وہ بساتے ہیں۔ اگر سوچوں میں آپ اللہ تعالیٰ کا شکر بسا لیں گے تو یہ وہ لنک ہے جو آپ کی سول لمحہ بہ لمحہ اللہ تعالیٰ کو منتقل کرتی رہتی ہے اور اللہ کے ساتھ کانٹیکٹ میں رہتی ہے۔ اور زاہد ہے وہ مالک بہت بڑا ہے، وہ مالک کل ہے، وہ اللہ نور السماوات والارض ہے، وہ آپ کو اتنا دے گا جتنا آپ مانگو گے۔ صرف اپنی سوچوں میں شکر اور پازیٹیو سوچیں بسا لے، انشاءاللہ معجزات آپ کی اور میری زندگی میں بھی ہوگی۔ اللہ تعالیٰ آپ کا نگہبان ہو، اللہ تعالیٰ آپ کو پازیٹیو سوچوں رکھنے کی ہمت عطا کرے۔ جاوید مرزا کو اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔